بسم الله الرحمن الرحيم. شريكم ده الله فانا ماتي ميرابان وبخون جاني ويلكم تو زماك اول لكالان زيد ام نام يبديوا كي توسطا ازر يو وتوسطا ميو كليب كون ودرن مزانو كليب ده تقو ان شاء الله توسطا رفاشي اور شیرے کے سبسکرائب یہ کے اور لائک کے اور مجھے پتہ کہ سلام و تیر پورتی ہوں تو اس سمجھے تو کلیب کہو انشاءاللہ تو سب دور رکھا شو دو اسلام آباد ایرپورت یہ رغلی ہوں ویشوی میں اگرز رہا اگرز نوی تو داشو